شیر افضل مروت پہنچ گیا ہے ابھی جلسہ گاہ میں. کافی تعداد میں لوگ آئے ہوئے ہیں. کافی لوگ آئے ہوئے ہیں. نواز پار سارا بھر چکا ہے. آپ دیکھ سکتے ہو درخت کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں اور دکانوں کے روڈوں کے باہر اور دکانوں کے چھتوں پر بیٹھے ہوئے لوگ بہت سے. ماشاءاللہ بڑے تعداد میں لوگ آئے ہوئے ہیں جلسہ گاہ میں کیونکہ لوگ کافی زیادہ ہے. اخنواز پارک چھوٹا ہے ان کی وجہ سے جگہ نہیں ہو رہی ہے. Thank you.
بیان کرنے کی شروع ہے لیکن چھوڑتے نہیں کیونکہ بہت لوگ زیادہ ہے، اسٹیج سے لے کر اکنواز پارک سارا بھرا پڑا ہوا ہے، وجہ سے اور لوگ بہت زیادہ آئے ہوئے ہیں۔ افضل مروت کا بیان شروع ہے لیکن بیان کرنے کی کوشش کر رہا ہے، لوگ زیادہ ہے، دھکے دے رہے، اسٹیج کے اوپر بھی بہت زیادہ لوگ ہیں اور آپ دیکھ سکتے ہو کہ کتنے زیادہ لوگ آئے ہوئے ہیں۔ اکنواز پارک پر بھرا پڑا ہوا ہے اور باہر لوگ بھی کھڑے ہوئے ہیں۔ اور